अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम इन माय यूट्यूब चैनल नूरिन कैलीग्राफी। से गाइस, आज हम लोग 10th क्लास के जो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हैं वो करने जा रहे हैं। और अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ा है 10 में उर्दू का तो आप बस इतना ज़रूर पढ़ लीजिएगा, इंशाल्लाह पास ज़रूर हो जाएंगे। ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन हैं, इंशाल्लाह इसमें से 70% ज़रूर है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब इट और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो सवाल नंबर 1 है, सही जवाब चुनकर लिखिए, यानी कि एमसीक्यूज क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है हमारा। ये चूज़ द करेक्ट ऑप्शन से, तो हम वो देख लेते हैं। भोला शौक से सुनता था गीता, माया ने पत्थर के कोजे में रखा था मक्खन। थर्ड है, मामा आने वाला था राखी बंधवाने। नेक्स्ट है फोर्थ, अफसाने में बुनियादी चीज़ वहादत तासिर है। राजेंद्र सिंह बेदी मुलाजिमत से मुस्ताफ़ी हुए डाक खाने की। मोहम्मद इब्राहिम ज़ोक ने किस मैदान में काम किया? कसीदा। शायर ने अपनी बेबसी को तशबीह दी है आब से। लफ्ज़ घटा है, क्या है? मुअन्नस। हाल ही की जाए पैदाइश है पानीपत। 10 है, सबक आजमाइश के मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद मुजीब। चोरी और उसका कफ़ारा बीती है किसकी? गांधी जी की। पाबंद नज़्म कहलाती है जिसमें रदीफ़ काफ़िया बहर की पाबंदी हो। बुलंदी का तजाद है, तजाद मतलब क्या होता है बताया आपको? तजाद मतलब अपोजिट वर्ड, तो बुलंदी का अपोजिट क्या होगा? पस्ती। फिर दिए गए अल्फाज से खाली जगह भरिए, ये आपको वर्ड्स दिए। अब इनमें से कोई सा भी एग्जाम में आ सकता है, तो आप अच्छे से इसको पढ़िएगा। मंगू कोचवान को अंग्रेज़ों से नफ़रत थी। मंगू सोचता था कि नया कानून बन जाएगा तो अंग्रेज़ों से निजात मिलेगी। बाबाए उर्दू किसे कहते हैं? बाबाए उर्दू कौन है? मौलवी अब्दुल हक हैं बाबाए उर्दू। अफसाना 20वीं सदी के आगाज़ मतलब होता है शुरुआत की पैदावार है। अफसाना भीख की मरकज़ी किरदार रजनी है। मेन कैरेक्टर कौन था? रजनी था। मुहज़्ज़ब अंदाज से गुजरा। ड्रामा यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है। अरस्तू ने ड्रामे को ज़िंदगी की नक्काली कहा है, मतलब नकल कहा है। राम सहाय मिल और भागवती के ख़यालात मुख्तलिफ मतलब अलग अलग थे। गांधी जी के वालिद नासूर के मर्ज़ में मुब्तला थे। उर्दू पर एतराज़ है कि ये मखलूत ज़बान है। सबक माहौल बचाइए के मुसन्निफ़ असलम परवेज़ हैं। देश को आसान बना दिया किसको? आलम रोज़गार को। सर में शौक़ का सौदा देखा। जिस नज़्म में रदीफ़ काफ़े की बहर की पाबंदी ना हो ऐसी नज़्म आज़ाद नज़्म कहलाती है। अकबर आलाबादी को शायरी का शौक़ बचपन से ही था। लॉर्ड कर्ज़न ने 1930 में दिल्ली में दरबार किया। तो लोग चंद महरूम गजरनवाला में पैदा हुए। कुतुब बीनी के मायने हैं किताबें पढ़ना, ये रहा। कुतुब बीनी के मायने किताबें पढ़ना। रुबाई ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें मिसरे होते हैं कितने? जिसमें 4 मिसरे होते हैं। फिर नज़्म आंधी लिखी है, किसने लिखी है? ये कैफ़ी आज़मी ने। आप नोट करिएगा एक चीज़ कि इसके अंदर के कौन सा चैप्टर किसने लिखा है, इसे आ चुके हैं। तो जैसे मैंने इससे पहले भी आपसे कितनी बार कहा है कि प्लीज़ जो भी चैप्टर है कि वो चैप्टर किसने लिखा है और नाम चैप्टर का, वो चैप्टर किसने लिखा है वो आप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि वो चूज़ द करेक्ट ऑप्शन, फिल इन द ब्लैंक्स और ज़्यादातर मैच इट में ज़रूर आता है। आप लास्ट ईयर का पेपर उठा के देखेंगे तो उसके अंदर जो मैच इट आई हैं वो इसी की आई हैं कि ये चैप्टर किसने लिखा है। और हर चैप्टर की एक स्टोरी है, बस उसको आप पढ़ लीजिए, ध्यान में कर लीजिए, और अगर क्वेश्चन आ जाए तो अपनी ओन लैंग्वेज में भी आप लिख सकते हैं। फिर पहचान के मायने हैं पहचान के मायने हैं परेशानी। फिर है नागवार का तजाद है, क्या है? खुशगवार। तजाद अभी बताया था, ऑपोजिट। अल्लामा इकबाल पैदा हुए थे, सन पैदाइश क्या है उनकी? 1877। राम साई मिल की बीवी का नाम था भागवती। लफ्ज़ घटा है, क्या है? लफ्ज़ घटा मुअन्नस है। अब एक नया क्वेश्चन नेक्स्ट है कि दर्ज झेल इक़्तिबास की सलीस उर्दू कीजिए। तो हो सकता है आपको इसमें प्रॉब्लम हो कि सलीस उर्दू क्या होती है। तो सलीस उर्दू होती है कि आपको इक़्तिबास दिया है, अब आपको जैसे हम तशरीह करते हैं हवाले के साथ सयाक सबक बताते हैं कि ये जो शेर है किस चैप्टर से लिए गए हैं, इसे लिखने वाले कौन है, और फिर हम उसको एक्सप्लेन करते हैं। इसी तरह
ये जो हम समरी लिखते हैं किसी भी चैप्टर की, इसी तरह उर्दू में हम सलीस उर्दू कहते हैं। ठीक है, अब आ गया होगा समझ में कि जिस तरह इंग्लिश में समरी होती है इसी तरह ये रहता है। जैसे कि ये पैराग्राफ दिया है, अब हमें इसको पढ़ना है और ये बताना है कि ये जो इक्तिबास है, पैसेज है, ये कहाँ से दिया गया है और इसको किसने लिखा है, और कि इस चैप्टर ये तुम्हें पढ़ के क्या समझ में आ रहा है तुम्हें वो लिखना है। तो इसमें लिखा है, एक रोज़ उस्ताद मंगू से कचहरी से अपने तांगे पर 2 सवारियाँ लादी और उनकी गुफ्तगू से पता चला कि हिंदुस्तान में जदीद मतलब नए आइन नाफिज होने वाले, मतलब नए नियम लागू होने वाले। तो उसकी खुशी की कोई इंतहा नहीं रही ना। तो अब हम क्या बताएंगे, ये सब शेख सब्बाक के मंदरजा बाला। अब ऊपर अगर आप किसी ऊपर के पैराग्राफ के बारे में बता रहे हो तो बाला लिखेंगे, और अगर वो पैराग्राफ नीचे दिया था तो हम लिखेंगे दर्ज झेल, जैसे कि इसमें लिखा है झेल क्योंकि पैराग्राफ नीचे। आप ऊपर की जो पैराग्राफ इसके बारे में बता रहे हो तो दर्ज मंदरजा बाला। इक्तिबास सबक नया कानून से लिया गया है, इसके लिखने वाले सादत हसन मिंटो हैं। हवाला और तशरीह में क्या लिख देंगे हम, इसमें वो एक नौजवान की बात करते हैं जो अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से बाहर निकालना चाहता है और ये कानून के ज़रिए ही मुमकिन है। ये सारी खबरें वो अपने सवारियों से सुनकर हासिल करता और उसका खुद ही नतीजा निकालता। जब उसने सवारियों से सुना कि अब हिंदुस्तान में नया कानून नाफिज होने वाला है तो उसे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। अब सेकंड पैराग्राफ दिया है कि इसी दौरान सलमा और किशन कुंवर बाहर निकल आते हैं। अब आपको ये पढ़ के समझ में आ गया होगा कि कौन से चैप्टर का हमने पढ़ा था, चैप्टर आजमाइश उसका है। तो हम ही वो औरतें हैं जो जंग में लड़ी थीं, उन लोगों को छोड़ दो, ये बेकसूर हैं, हमें गिरफ्तार कर लो। लेकिन सिपाहियों को यकीन नहीं आता, वो कहते हैं कि तुम इसी घर की औरतें हो, घर वालों को बचाने के लिए झूठ बोल रही हो। अब से आपको सब क्या हो जाएगा, मंदरजा वाला इक्तिबास आजमाइश ड्रामा से माखूज है या नहीं, या फिर लिया गया है। आप इन दोनों में से कौन सी भी एक लिख सकते हो। ड्रामा से लिया गया लिख दीजिएगा। इसके लिखने वाले मोहम्मद मुजीब है। अब हवाला क्या हो जाएगा इसका, इस इक्तिबास में जंगजू औरतों के बारे में बताया गया है कि किस तरह अपने मुल्क पर जान कुर्बान करना चाहती हैं। या तो आप एक साथ हवाला और तशरीह करके लिख दो, या फिर हवाला अलग करके सलीसली, जैसे इससे पहले इन्होंने किया है, कुछ अलग नहीं है। सैय्याह को सबक के बाद हवाला और तशरीह लिखा, वो पूरा एक बार में लिख दिया। और यहाँ पे इन्होंने क्या करा है, सैय्याह को सबक के बाद हवाला लिखा है और सलीस या तशरीह अलग दी है। जब सिपाही राम साहब मिल के घर की तलाशी लेने आते हैं तो पहले तो भागवती कहती है कि मियाँ कोई नहीं छुपा है, मगर जब सिपाही भागवती को गोली मारने का ड्रामा करते हैं तो सलमा और किशन कुंवर जल्दी से बाहर आ जाती हैं और कहती हैं कि भागवती बेकसूर है, हमको मार लो या गिरफ्तार कर लो। सिपाहियों को यकीन नहीं आता, वो कहते हैं कि तुम लोग इसी घर की हो और भागवती की जान बचाने के लिए ऐसा कह रही हो ताकि हम उनको छोड़ दें। अब नेक्स्ट है पैराग्राफ, रजनी ने अपने 5 भाई बहनों पर नज़र डाली। अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये कौन से चैप्टर का है। तो बस अब हमें सैय्याह को सबक लिखेंगे और हम ये कौन से चैप्टर से लिया गया है उसके लिखने वाले कौन है तो वो लिख देंगे। जो कंबलों के गोदड़ के नीचे एक दूसरे से चिमटे हुए बेखबर सो रहे थे, रजनी सोच रही थी कि ज़रा सी देर में सुबह हो जाएगी, फिर वो अपने भाई बहनों को लेकर 500 फीट की ऊंचाई पर बाबूजी के पास पहुंच जाऊंगी। फिर क्या, वहाँ रोटियां मिलेंगी, पहनने को भी मिलेगा, रात को ओढ़ने को और कोठरी में सोने को जगह मिलेगी। अब इसका सैय्याह को सबक क्या हो जाएगा, मंदरजा वाला इक्तिबास अफसाना भीख से लिया गया है, इसके लिखने वाले हयातुल्लाह अंसारी हैं। हवाला क्या है इसका, इस इक्तिबास में मुसन्निफ के एक बहुत गरीब लड़की का नक्शा खींचा है कि वो कैलाश के वादे पर कितनी खुश है। सलीस उर्दू क्या हो जाएगी, कैलाश के वादा करने पर रजनी अपनी टूटी झोंपड़ी में आ जाती है। वो बहुत खुश है कि कल उसको घर मिलेगा जिससे वो सब बच्चे सुकून से खाना खा सकेंगे। रात के वक्त वो अपने भाई बहनों को देखती है जो गोदड़ में बेखबर सो रहे हैं। वो सुबह होने का इंतज़ार कर रही है। वो सोचती है कि सुबह पहाड़ों की बुलंदियों पर जाऊंगी जहाँ कैलाश उसे नौकरी वो खाना पीना कपड़ा देगा और अपने घर में सबको रखेगा, वहाँ कपड़ा खाना बिस्तर सब कुछ मिलेगा। ये सोचकर खुशी के मारे जागती रही। अब इसके बाद नेक्स्ट है कि मुख्तसर तरीन जवाबात लिखिए, मतलब वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं ना वो स्टार्ट हो रहे हैं। आपको एक लफ्ज़ में आंसर देना है। फर्स्ट, भोला को किस बात का शौक था, तो भोला को गीता की कहानियाँ सुनने का बहुत शौक था। माया कौन थी, माया भोला की माँ थी। नया कानून सबक का मरकजी किरदार कौन है, मेन कैरेक्टर कौन है, नया कानून का मरकजी किरदार मंगू कोचवान है। मंगू कोचवान को दुनिया से के हालात
کی خبریں کیسے ملتی تھیں؟ منگو کو تمام حالات اپنے تانگے میں بیٹھنے والی سواریوں سے ملتی تھیں۔ منگو انگریزوں سے کیوں نفرت کرتا تھا؟ اس لیے کہ انگریز ہندوستانیوں پر بہت ظلم کرتے تھے۔ پھر رجنی کو ایسی کون سی خوشی حاصل ہوئی کہ وہ رات بھر سو نہ سکی؟ رجنی نوکری حاصل کرنے کی و کھانا کپڑا کمبل حاصل کرنے کی خوشی تھی۔ رجنی کے کتنے بھائی بہن تھے؟ رجنی کے 5 بھائی بہن تھے۔ سر سید نے اپنا بچپن کیسے گزارا تھا؟ سر سید نے اپنا بچپن بہت ہی مہذب انداز میں گزارا۔ سر سید نے بچپن میں کون سے کھیل کھیلے تھے؟ سر سید بچپن میں گیند بلا، کبڈی، آنکھ مچولی وغیرہ کھیلتے تھے۔ ڈرامہ کس زبان کا لفظ ہے؟ ڈرامہ یونانی زبان کا لفظ ہے۔ بھاگوتی کے شوہر کا کیا نام تھا؟ بھاگوتی کے شوہر کا نام رام سہائے مل تھا۔ سبق آزمائش کس دور کی تاریخ پر مبنی ہے؟ یہ سبق 1857 کی جنگ کے واقعات پر مبنی ہے۔ سبق چوری اور اس کا کفارہ کہاں سے لیا گیا ہے یا ماخوذ ہے؟ یہ سبق گاندھی جی کی آپ بیتی تلاش حق سے لیا گیا ہے۔ رام سہائے مل کے دروازے پر سپاہی آئے تو اس نے کیوں کہا کہ میرا امن کا پروانہ ہے؟ میرے امن کا پروانہ ہے۔ رام سہائے مل کے پاس انگریزوں کا دیا حکم نامہ تھا جس کی وجہ سے اس کے گھر والوں کی حفاظت کی جا رہی تھی۔ نہ کوئی گھر میں گھس سکتا، نہ کوئی نقصان پہنچا سکتا تھا۔ نیکسٹ، مہاتما گاندھی نے اپنی غلطیوں کے کفارے کے لیے کیا طریقہ اختیار کیا؟ انہوں نے پریشانیوں اور ندامت سے بچنے کے لیے اپنی غلطیاں کاغذ پر لکھی اور ڈرتے ڈرتے وہ تحریر والد صاحب کو پیش کر دی۔ گاندھی جی کو اہنسا کا عملی سبق کس سے ملا؟ گاندھی جی کو اہنسا کا عملی سبق اپنے والد سے ملا۔ انہوں نے غلطیوں پر نہ ڈانٹا نہ برا بھلا کہا۔ نیکسٹ کوشچن ہے، تربیت یافتہ ملکوں میں عورتوں کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہے؟ تربیت یافتہ ملکوں میں عورتوں کے متعلق نہایت ناقص اور خراب قانون نافذ تھا، لیکن وہاں کے مردوں نے حسن سلوک سے عورتوں کو ترقی پر پہنچا دیا۔ نیکسٹ کوشچن، مسدس کسے کہتے ہیں؟ 6 مصروں کے بند کو مسدس کہتے ہیں۔ کتنا شارٹ آنسر لکھا ہے دیکھیے۔ مسدس کسے کہتے ہیں؟ 6 مصروں کے جو بند ہوتے ہیں ان کو ہم مسدس کہتے ہیں۔ تیزابی بارش کسے کہتے ہیں؟ موٹر گاڑیوں اور کارخانوں سے نکلنے والی گیس فضا میں جمع ہوتی رہتی ہے، ان میں سے کچھ گیس تیزاب کی شکل میں زمین پر آ جاتی ہے، اسے تیزابی بارش کہتے ہیں۔ شاعر نے دل کو نرالی بستی کیوں کہا ہے؟ شاعر نے دل کو نرالی بستی اس لیے کہا ہے کہ کیونکہ دل کی بستی ایک بار اجڑنے کے بعد دوبارہ نہیں بستی، جبکہ دنیاوی بستیاں دوبارہ بس جاتی ہیں۔ نیکسٹ، شاعر نے محبوب کی مسکراہٹ کو کس چیز سے تشبیہ دی ہے؟ شاعر نے محبوب کی مسکراہٹ کو کلیوں میں زندگی پیدا ہونے یا گھلنے سے تشبیہ دی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، خدا اور حسن کے درمیان گفتگو کی خبر زمین کے باسیوں کو کس طرح ہوتی ہے؟ خدا اور حسن کے درمیان گفتگو پہلے چاند نے سن کر آسمان پر سب کو بتا دی، صبح کے ستارے نے سن کر صبح کو، اور صبح نے شبنم کو بتا دی، شبنم نے زمین کو بتا دی۔ نیکسٹ کوشچن ہے، دل میں فروشی کو جا دینے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ اس کا آنسر ہے، عقل مند اور اونچے مرتبے والے لوگوں کے دلوں میں انکساری ہوتی ہے کہ وہ دل میں فروشی کو جگہ دیتے ہیں، انکسار ہوتے ہیں۔ رام سہائے اور اس کی بیوی بھاگوتی کے خیالات میں کیا فرق ہے؟ رام سہائے مل ایک مصلحت پسند انسان ہے، وہ کسی الجھن میں نہیں پڑنا چاہتے، اس لیے اپنی بیوی سے کہتے ہیں کہ کسی کو گھر میں مت آنے دینا، لیکن ان کی بیوی بھاگوتی جذباتی اور دوسروں کی مدد کرنے والی عورت ہے۔ وہ کہتی ہے کہ یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا کہ کوئی پناہ لینے کے لیے آئے اور میں پناہ نہ دوں، میں تو اسے ضرور پناہ دوں گی چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، رام سہائے مل کے دروازے پر سپاہی آئے تو اس نے کیوں کہا کہ میرے پاس امان کا پروانہ ہے؟ رام سہائے مل نے ایسا اس لیے کہا کیونکہ اس کے پاس انگریزوں کو دیا ہوا حکم نامہ ہے جس کے تحت اس کے گھر والوں کی حفاظت کی جائے گی اور کوئی اس کے گھر میں نہیں گھس سکے گا اور نہ ہی اسے نقصان پہنچا سکے گا، اسی لیے رام سہائے مل نے اس کو امان کا پروانہ کہا۔ نیکسٹ کوشچن ہے، سپاہی سلما اور کشن کنور کی مشقیں کس کر شہر سے باہر کیوں لے جانا چاہتے تھے؟ گرفتار کرنے والے سپاہی سلما اور کشن کنور کو اس لیے مشقیں کس کر لے جانا چاہتے تھے تاکہ ان کو پہچاننے والے انگریزوں کو ان کی مخبری نہ کر دیں، مطلب خبر نہ دے دیں۔ مشقیں کسنے کی صورت میں جان پہچان والے سمجھ جائیں گے کہ ان کو انگریزوں نے ہی گرفتار کیا ہے اور وہ شہر سے باہر بھیج رہے ہیں، اس طرح یہ بچ جائیں گے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، انسان پر یہ بنسبت نیکی کے بدی
کا اثر جلدی پڑتا ہے، ایسا کیوں واضح ہے؟ اب اس میں ایک چیز بتا دوں، دیکھیے یہاں پہ 2 لفظ ہیں، نیکی اور بدی۔ کبھی نیکی کا اگر اپوزٹ آ جائے تو آپ بدی بھی لکھ سکتے ہیں۔ نیکی مطلب اچھائی، بدی مطلب برائی۔ تو اس کا آنسر ہو جائے گا کیونکہ انسان کی فطرت بدی کو جلدی قبول کرتی ہے، اس لیے اس میں کشش محسوس ہوتی ہے، برخلاف نیکی کے، کیونکہ نیکی کرنے میں قدر محنت و مشقت ہوتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ شیطان جو انسان کا کھلا دشمن ہے، اس کو بدی پر بہت زیادہ راغب کرتا ہے، لہٰذا انسان جو مٹی اور غلطیوں سے مل کر بنا ہے، اس کے بہکاوے میں آ کر جلد بدی کرنے لگتا ہے اور نیکیوں کو سمجھنے پر بھی نہیں مانتا۔ جب اس کو کہیں سے نصیحت ملتی ہے، جب اس کی سمجھ میں آتا ہے کہ میں غلط کر رہا تھا، پھر وہ باز آتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے سوال، اسلام میں عورتوں کو کیا حقوق اور اختیارات دیے گئے ہیں؟ مذہب اسلام نے عورتوں کو دوسروں کے برابر حقوق و اختیارات، یہاں پہ اختیارات جو ہے اختیار کی جمع ہے، عطا کیے ہیں۔ نابالغی کی حالت سے لے کر بالغ ہونے تک جو حقوق و اختیارات مردوں کو حاصل ہیں، وہی عورتوں کو بھی حاصل ہے۔ مثلاً کوئی مرد کسی عورت سے زبردستی شادی نہیں کر سکتا، عورت اپنی شادی کرنے کے لیے خود مختار ہے۔ عورت کو شادی سے پہلے اور شادی کے بعد جو جائیداد حاصل ہو وہ اس کی مالک و مختار ہے، اس کو وہ جس طرح چاہے استعمال کرے، وہ چاہے تو بیچ دے اور دوسری خرید لے، چاہے تو کسی کو ہدیہ و ہبہ یا وقف کر دے۔ اسی طرح وہ اپنے حق کے لحاظ سے وراثت میں بھی حاصل کر سکتی ہے۔ جس طرح مردوں کو گناہ اور ثواب کا جو بدلہ قیامت کے دن ملے گا، اسی طرح عورتوں کو بھی اپنے اعمال کے حساب سے سوال و عذاب ہوگا۔ نیکسٹ کوشچن ہے تربیت یافتہ ملکوں میں عورتوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے؟ تربیت یافتہ ملکوں میں عورتوں سے متعلق نہایت ناقص اور خراب قانون رائج تھا، لیکن وہاں کے مردوں نے اپنے حسن سلوک سے عورتوں کو ترقی کے بہت اعلیٰ مقام تک پہنچا دیا۔ مردوں کو عورتوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرنا چاہیے؟ مردوں کو عورتوں کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک کرنا چاہیے اور ان کے راحت و آرام اور آسانی و آسائش اور خوشی و مسرت کا خیال رکھنا چاہیے، اور انہیں گھر کی اور اپنی ملازمت سمجھنے کی بجائے اپنا ہمدرد و ہمدم اور رنج و غم اور راحت و آرام کا شریک سمجھنا چاہیے۔ نیکسٹ کوشچن ہے مخلوط زبان سے کیا مراد ہے؟ وضاحت کیجیے۔ مخلوط سے ایسی زبان مراد ہے جس میں الگ الگ زبانوں کے الفاظ شامل ہو گئے ہوں۔ ہر زبان میں دوسری زبانوں کے کچھ نہ کچھ الفاظ شامل ہو جاتے ہیں، جس سے اس زبان میں چاشنی اور دلکشی پیدا ہونے کے ساتھ ساتھ اس میں معنویت اور اظہار خیال کی وسعت بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے زبان میں بدیسی الفاظ داخل ہونے کے کیا فائدے بیان کیے گئے ہیں؟ تو آنسر ہے کسی بھی زبان میں باہری الفاظ کی شامل ہونے سے اس میں اظہار خیال کی گنجائش پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ ایسا کرنے سے بہت سارے مترادف الفاظ استعمال کرنے کے لیے مل جاتے ہیں جو اظہار خیال و بیان میں آسانی پیدا کرتے ہیں۔ خصوصاً شعر و شاعری میں تو مترادف الفاظ کی کثرت و زیادتی بہت ہی کارآمد ہوتی ہے، اور شعراء ان کے ذریعے لطیف خیالات اور حساس جذبات کو بہت ہی عمدہ طریقے سے ادا کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی اشعار کے توازن کے لیے ردیف و قافیے کی تربیت میں بھی انہیں مدد ملتی ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے نوکر آقا کے علاج کے لیے حکیم صاحب کے ساتھ اور کن لوگوں کو لایا؟ آقا کے علاج کے لیے نوکر حکیم صاحب کے ساتھ مزید 3 لوگوں کو لایا تھا، کفن سینے والا درزی، مردے کو نہلانے والا غسال، اور اخبارات اور اشتہارات کیوں چھپوائے جاتے ہیں؟ اخبارات میں مختلف مقاصد۔ اب اخبارات اور اشتہارات کیا ہے؟ جمع اخبار کی جمع اخبارات اور اشتہارات کی جمع اشتہارات۔ اخبارات میں مختلف طرح طرح کے مقاصد مطلب مقصد کی جمع کہ مقصد کی جمع مقاصد، مقاصد کے حصول کے اشتہارات چھپوائے جاتے ہیں، مثلاً فار ایگزامپل اپنے مال کی تعریف کرنے کے لیے تاکہ اس کی فروختگی مطلب بکری ہو، سرکاری کاموں یعنی روڈ پل اور بلڈنگوں کی تعمیر کروانے کے لیے، ٹینٹ کالج والے اپنے یہاں داخلے کروانے کے لیے، وغیرہ وغیرہ۔ نیکسٹ کوشچن ہے صنعتی انقلاب سے ہمارے قدرتی وسائل کس طرح متاثر ہوئے ہیں؟ قدرتی مطلب نیچرلی جو ہمارے ہیں، نیچرلی جو ہمارے پاس چیزیں ہیں وہ سب۔ تو ہمارے معاشرے میں جب سے صنعتی انقلاب آیا ہے اس وقت سے آج تک انسان مشینوں کا غلام بن گیا ہے۔
جس وجہ سے حالانکہ پیداوار میں بہت زیادہ اضافہ ہوا جو ہماری بڑھتی ہوئی آبادی کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے بہت ضروری تھا، لیکن اس کی وجہ سے خام مال کی طلب میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا، چنانچہ کاغذات کی دستیابی کے لیے کثیر مقدار میں جنگلات کاٹے گئے۔ کثیر مطلب زیادہ تعداد میں، زیادہ مقدار میں جنگلات کاٹے گئے، جنگل کی جمع جنگلات۔ دھاتوں کے حصول کے لیے اس قدر زیادہ کان کنی کی گئی، کھدان کھودی گئیں کہ زمین کا سینہ کھوکھلا ہو گیا اور وہ بنجر ہو گئی اور اس کا قدرتی توازن بگڑ گیا۔ نیکسٹ کوشچن ہے تیزابی بارش کسے کہتے ہیں، اس کے اسباب پر روشنی ڈالیے۔ تو موٹر گاڑیوں اور کارخانوں سے نکلنے والی گیسیں فضا میں جمع ہوتی رہتی ہیں، ان میں سے کچھ گیسیں تیزاب کی شکل میں زمین پر آتی ہیں، ایسی بارش کو تیزابی بارش کہا جاتا ہے۔ اور کئی ممالک، اب ممالک کس کی جمع ہے، ملک کی، کو ان کی بارشوں کا تجربہ ہو چکا ہے۔ تیزابی بارش کی سب سے اہم وجہ سلفر ڈائی آکسائڈ گیس ہے۔ فضا میں اس گیس کی زیادتی خطرے کی گھنٹی ہے، کیونکہ تیزابی بارش نہ صرف یہ کہ پیڑ پودوں اور جانداروں کو نقصان پہنچاتی ہے بلکہ ان سے عمارتیں اور دیگر سامان بھی متاثر ہوتا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے ہمیں اپنے ماحول کو بچانے کے لیے کیا کیا قدم اٹھانے چاہیے یا اقدامات کرنے چاہیے۔ موٹر گاڑیوں اور کارخانوں سے نکلنے والے دھوئیں کو کنٹرول کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ نیز فیکٹریوں کا فضلہ اس قدر نہ ہو کہ زمین اور پانی کو ہی آلودہ کر دے۔ اسی طرح جنگلات کی بھی حفاظت کی جائے اور جس قدر ضرورتاً انہیں کاٹا جائے اسی قدر شجر کاری مطلب درخت لگائے جائیں۔ شجر مطلب ہوتا ہے پیڑ، درخت، شجر کاری بھی کی جائے تاکہ ماحولیاتی توازن برقرار رہ سکے، کیونکہ آب و ہوا اور زمین کی آلودگیوں کو پیڑ پودے قدرتی طور پر جذب کر لیتے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے ماحول بچانا کیا صرف سائنسدانوں کا ہی کام ہے یا شہری کا؟ مختصر آپ کو نوٹ لکھنا ہے۔ تو ماحول کو بچانا صرف سائنسدانوں کا ہی کام نہیں ہے بلکہ ہر شہری کا فرض ہے کہ وہ اپنی وسعت کے مطابق اس سلسلے میں کوششیں کرے، لوگوں کو پیڑ پودے لگانے کی تاکید کرے۔ موٹر گاڑیاں صرف سائنسدانوں کے ہی پاس نہیں ہیں بلکہ عوام الناس مطلب لوگوں کے پاس بھی ہیں۔ اسی طرح کارخانے سے جو اشیاء بن کر نکلتی ہیں وہ بھی ہم سبھی کے استعمال میں آتی ہیں۔ جنگلات بھی شہروں کو بسانے اور کھیتی کرنے کے لیے کاٹے گئے جو عوام کے آتی ہے، لہٰذا ہر شہری پر لازم اور ضروری ہے کہ وہ سائنسدانوں کے بتائے ہوئے طریقہ کار کے مطابق عمل کرے اور آب و ہوا کو آلودہ نہ ہونے دے، جنگلات کو کٹنے سے بچائے اور ماحول کی حفاظت کرے۔ اب یہ ہمارے کوشچن آنسرز ختم ہو چکے ہیں۔ اب جو ہے وہ نیکسٹ سوال ہے کہ درج ذیل مصنف کی سوانحات لکھنا ہے آپ کو۔ تو آپ کے پاس بک میں تو ہوگی اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ اس میں سے بھی اسکرین شاٹ لے کے لرن کر سکتے ہیں۔ پہلے جو موسٹ امپی سوانحات ہیں وہ سر سید، مولوی عبدالحق اور راجندر سنگھ بیدی، ان تین کی سوانحات آپ کو لرن کرنی ہی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ رہی سوانحات سر سید احمد خان کی، آپ یہ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں اس کا، آپ چاہو تو اس میں سے لرن کر لو یا چاہو تو آپ بک میں سے لرن کر لو۔ یہ رہی مولوی عبدالحق کی، اور اگر آپ کو کچھ بھی ڈاؤٹ ہے، کچھ بھی پوچھنا ہے تو آپ کمنٹ باکس میں میسج کر کے مجھے بتا سکتے ہیں۔ کوئی سا بھی اگر ایسا لفظ ہے جو میں نے نہیں پڑھا جیسے کہ اس میں آیا ہے میں نے نہیں پڑھا تو آپ یہ بھی مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں کہ اس پیج پر یہ اس لائن کا یہ ورڈ کیا لکھا ہے، تو میں آپ کو وہ بھی بتا دوں گی، کیونکہ اکثریت بچے پوچھتے ہیں اور میں بتاتی بھی ہوں، تو آپ بھی پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ یہ راجندر سنگھ بیدی کی آپ اسکرین شاٹ لے لیجیے اس کا بھی۔ فانی بدایونی کی بھی اس میں ایڈ کر دی ہے انہوں نے یہاں تک۔ اب اس کے بعد نیکسٹ کوشچن دیا ہے سوال مندرجہ ذیل اصناف کی تعریف لکھنا ہے، مطلب افسانہ، ڈرامہ، سوانح، ان میں سے کسی کی آپ کو تعریف بھی آئے گی۔ تو افسانہ جیسے کہ میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے کہ افسانہ تو آپ کو پہلے سے ہی لرن کر کے رکھنا ہے، تو یہ افسانہ ہو جائے گا۔ اگر آپ کے پاس جو ہے تو وہ کر لیں، نہیں تو پھر آپ اس میں سے کر سکتے ہیں، آپ اس میں سے اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں اور کچھ بھی لیٹر سمجھ میں نہیں آئے تو پوچھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ڈرامہ، تو یہ رہا ڈرامہ۔ ڈرامہ یونانی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی
होता है करना या करके दिखाना। ये रहा। नेक्स्ट फिर है समाने हयात की तारीफ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसमें से यहाँ तक, ठीक है। अब इसके बाद है सही जोड़ी बनाई है, ठीक है। सही जोड़ी बनाना है। सर सैयद की ज़िंदगी पर लिखी गई किताब कौन सी है? हयात जावेद है। सर में शौक का सौदा लिखा अकबर इलाहाबादी ने। औरत का दिल मोहब्बत का समंदर होता है। फोर्थ है दरवाजे पर दस्तक देने वाला था पटवारी। फिर है दोपहर बाजार दुकान, गांव की खुलत का शऊर। सिक्स है मंगू कोचवान गोरों को कहता था, क्या कहता था? सफ़ेद चूहा। सेवेंथ है जिस नज़्म के मिसरे छोटे बड़े हों उसे क्या कहते हैं? आज़ाद नज़्म कहलाती है वो। लफ्ज़ फलक की जमा है। लफ्ज़ फलक की जमा क्या है? अफलाक। नाइन्थ है फ़ानी की शायरी की बुनियाद खुसूसियात हसरत व्यास। 9। 10th है मखलूत लफ्ज़ के मायने। मखलूत लफ्ज़ के क्या मायने हैं? मखलूत मतलब होती है मिली जुली, जो इसको क्या कहते हैं? हमारी उर्दू मखलूत ज़ुबान है, मिली जुली ज़ुबान है। मिजाज शनास में शनास है, क्या है मिजाज शनास में शनास? लाहिका। ज़िंदगी का एक और नाम है हस्ती। 13 पे दिया ही नहीं है, ये है आँख खोली, वो सरहद से बदल रहा। फिर सनअती इनकलाब ने हमारे कुदरती वसाइल मुतासिर किए हैं। रुबाई के मायने होते हैं, क्या होते हैं? 4 मिसरों वाली नज़्म, ये रहा, है ना। अब इसके बाद एक क्वेश्चन दिए हैं फिर से उन्होंने कि मक्खन की खटास दूर करने के लिए माया क्या करती थी? मक्खन की खटास को दूर करने के लिए माया उसको कई बार कुएं के पानी से धोती थी। मंगू कोचवन अपने अड्डे में कैसा समझा जाता था? मंगू कोचवन अपने अड्डे में नहायत अक्लमंद समझा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोग्राफी किसे कहते हैं? उमर खज़र से शायरी की क्या मुराद है? इसमें जवाब नहीं लिखा। बायोग्राफी किसे कहते हैं मैं बता देती हूँ।